ایک مرتبہ پھر انوار رمضان کی اس خصوصی افطار ٹرانسمیشن میں K21 نیوز کے پلیٹ فارم سے برادران اسلام آپ کی میزبان ندا سیفی آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں. اور جی میرے ساتھ نعت خواہ موجود ہیں محمد کامران علی چشتی. ان کی طرف چلوں گی اور چاہوں گی کہ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تن میلا میرا میلی تن میلا میرا کرپا کرو سرکار نظر کرم سرکار. میلی تن میلا میرا میلی تن میلا میرا کرپا کرو سرکار نظر کرم سرکار. میرے کھویا بیچ بھور میں میرے کھویا بیچ بھور کشتی ڈوبی جائے کشتی ڈوبی جائے تیرا ہو تو میری خبر تیرا ہو تو میری خبر کون لگا نظر کرم سرکار. کچھ تو میری آس بتا دو تن من گئے بے چین تن من گئے بے چین. کچھ تو میری آس بتا دو تن من گئے بے چین تن من گئے بے چین. روتے روتے رتیاں گزری اور رو تو سکے رتیاں گزری کب ہوگا دیدار نظر کرم سرکار. میں تن میلا میرا کرپا کرو
सब कुछ है इसके लिए तो सब कुछ है प्यारे मदीने वाले का प्यारे मदीने वाले का अरे सोचे समझे कहने वाले सोचे समझे कहने वाले खालिद को नादा कृपा करो सरकार मैं मेरा मेरा कृपा करो सरकार नजरे करम सरकार। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे, बहुत ही खूबसूरत अंदाज। और मोहम्मद कामरान अली चिश्ती हमारे साथ मौजूद है, नात ख्वां। बेहतरीन पढ़ा, जीते रहो, खुश रहो। और नाज़रीन, आज हमारी ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स की बात ऑफ कोर्स मैंने मिसअप कर दिया है, मुझे मार्केटिंग वाले जी सबसे ज़्यादा गुस्सा करने वाले हैं अब। तो मैं सबसे पहले स्पॉन्सर्स की तरफ आ जाती हूँ जी। इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में कौन कौन है? ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में शामिल हैं प्योरीफाई फ्लेयर, ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं मलका मसाले, QNN, एंग्रो फूड्स, वॉक ईज जिनका स्लोगन है डिजाइनर शूज एंड बैग्स, मुगलिया निम्को जो कहता है थोड़ा सा नमकीन हो जाए, कमांडर सिटी, कमांडर बिल्डर, सैलानी फूड्स, रू अफ़ज़ा और हमदर्द। अच्छा, रू अफ़ज़ा की जहां मैं बात करती हूँ, चूंकि हमदर्द का रू अफ़ज़ा है तो जी नेशन का वर्ल्ड वाइड जिसको कहते हैं ना, बड़ा ज़बरदस्त मशरूब और 110 साल से बनाकर आपके लिए बेहतरीन मशरूब पेश कर रहा है। और आज की 27वीं शब के हवाले से और दिन के एतबार से ख़ास तौर पे हमदर्द के हवाले से जहां बात करते हैं जी, तो वहाँ पर मुसन्निफ हकीम मोहम्मद सईद की बात ना आए तो ऐसा कैसे हो सकता है। पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता मौलिद, समाजी कारकुन और मुसन्निफ हकीम मोहम्मद सईद ने 9 जनवरी 1920 को दिल्ली में आंख खोली। 2 बरस की उम्र में वालिद का साया सर से उठ गया, बचपन शरारतों में बीता, मगर फिर इज़हार ज़हानत जहां शुरू हुआ तो बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की उनकी खदमात रहीं और तिबो हिकमत में कदम रखते हुए अपने भाई के साथ मिलकर अपने वालिद के कायम करदा इदारे हमदर्द की खिदमत में मसरूफ हो गए। और जहां हकीम मोहम्मद सईद की बात आ रही है तो उनकी बहुत कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान उनकी आमद, फिर हमदर्द मतलब का क़याम, फिर उसके अलावा मतलब में जिस तरह के उनके मामूलात रहते थे, फिर उसके अलावा जो उन्होंने गवर्नर हाउस नहीं बल्कि उसको दवाखाना बनाया, किस तरह हमदर्द यूनिवर्सिटी का क़याम किया, बच्चों के लिए बड़ा उन्होंने काम किया। नौनिहाल जो कि अब तक चलता आ रहा है, मैंने अपने बचपन में पढ़ा और तकरीबन सब बच्चे अपने बचपन में ज़रूर पढ़ते हैं नौनिहाल, वो पढ़े बगैर बचपन नहीं गुजरता मैं समझती हूँ। उसके अलावा सितारा इम्तियाज़ से उनको नवाजा गया, तो बहुत ज़बरदस्त उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन रही है। इसके अलावा जी ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में शामिल है पिज़्ज़ा मैक्स, फॉर्मी बॉडी स्प्रे, फोर्टाइल किचन अप्लायंसेस की जहां बात आती है फोर्टाइल सबसे बेस्ट होता है। इसके अलावा जी ईसा लेबॉर्ट्री, और मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि किसी मुस्तनद लेबॉर्ट्री से अपना टेस्ट करा के फौरन से क्विक वे में रिजल्ट्स लेना, तो वहां नाम डॉक्टर ईसा लेबॉर्ट्री का आता है। इसके अलावा जी शहनशाह राइस, नेल्सन पेंट्स, यही तो रंग है जिंदगी के, और जिंदगी में रंगों की बहुत जरूरत होती है। जहां बहुत ज्यादा डार्कनेस है वहां रंगों का कमाल बेहतरीन होता है, और जहां रंगों की बात हो रही है वहां रोशनी की बात क्यों ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। तो जी इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में शामिल है बॉम्बे लाइट हाउस। तो जी हमारे तमाम स्पॉन्सर्स का बेहद शुक्रिया कि वो हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है। इसके अलावा जी आउटफिट की बात करें, आज का आउटफिट भेजा है जी आवेज अली ने, और शूज हमारे पूरे मन के जी स्पॉन्सर्ड है वॉकीज की तरफ से। तो थैंक यू सो वेरी मच फॉर ऑल ऑफ आवर स्पॉन्सर्स। साथ ही जी चलते मजीद आगे ट्रांसमिशन के सिलसिले में, राहत कव्वाल हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? और आज कौन से कलाम सबसे पहले पेश करेंगे? अच्छा जी मैं उनके पास जरा चली जाऊँ, कौन है प्रोड्यूसर सरमत, मुझे बताएं तो मैं कौन से कैमरे से जाऊँ, मुझे पकड़ लीजिएगा। ओके हाँ जी चलें जी, ओके जी ठीक है, तो मैं आ जाऊँ आप लोग के पास और थोड़ा सा तुम उधर पीछे चले जाओ, शाबाश, मैं तुम्हारी जगह पे जरा जगह बनाऊँ। ओके अच्छा जी, तो आज कौन सा कलाम है जो पेश करेंगे? नाज शरीफ पेश करेंगे। वाह वाह, चलिए जी शुरू कीजिए।
قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کہیں میرا سفینہ لکھ دے۔ قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے۔ جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے۔ تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، صلی اللہ تاجدار حرم او نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سور جائیں گے، تاجدار حرم او نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دل میں آقا سور جائیں گے، تاجدار حرم۔ نگاہ کرم تاجدار، ہیدا باجی پہ کرم ہو، تاجدار نگاہ کرم تاجدار حرم، تاجدار ان سب پہ کرم ہو، تاجدار حرم، کرم تاجدار، اس چینل پہ کرم ہو، تاجدار حرم، نگاہ کرم تاجدار چشم رحمت بخشا سوئے من داد نہ دے، رحمت بخشا سوئے من داد نہ دے، رحمت بخشا سوئے من داد نہ دے، اے قریشی لقبی ہاشمیوں مطلبے، تاجدار حرم، او نگاہ کرم، غریبوں کے دل میں سنور جائیں گے، یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا، دستی ہما بیچارہ را، داماد ہی من آسیم من آجزم من بے قسم حالی مرا، یا شافعی روز جزا پرسات ہی، اے مشتبہ زنبل فشاں بے کے نصیب صبح دم، اے جار اگر دوسا نفس، اے مول سے بیمار غم، اے قاصد پر خندب تجھ کو اسی گل کی قسم، ان تیاری حسبا یوم لیلا ارد الحرم، بلغ سلامی روزتن فیہا نبی المحترم، تاجدار حرم او نگاہ کرم، اور ہم غریبوں کے دل پہ سنور جائیں گے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دل بھی سور جائیں گے، ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے، ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں، ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے، ہم یہ بے کساں ہو جائے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے، اور کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہمیں،
پہ فریاد لائے ہیں ہمیں آپ کے در پہ فریاد لائے ہم ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہم ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہیں اور آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہیں آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے اور میں کشوں آؤ مدینے چلے کچھو آؤ مدینے چلے کچھو آؤ او مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے ہو مدینے چلے مدینے چلے ہو مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے اسی مہینے چلے آؤ مدینے چلے اسی مدینے چلے آؤ مدینے چلے سرکار مدینے میں بلا کیوں نہیں لیتے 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 دامن میں غریبوں کو چھپا کیوں نہیں لیتے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ اور بھی مدینہ دیکھ لیا اتنے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے مدینے چلے آؤ مدینے میں جاؤں مدینے میری اوقات ہی نہیں ہے جاؤ مدینے میری اوقات نہیں ہے میں جاؤں مدینے میری اوقات ہی نہیں ہے میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے سرکار بلا لے تو بڑی بات ہی نہیں ہے آؤ مدینے مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ اور تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے میں تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے میں نگاہیں شوق کی ہے انتہا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں اور غم حیات نہ خوف قضا مدینے میں غم حیات نہ خوف قضا مدینے میں اور نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں ادھر ادھر نہ بھٹکتے پھرو خدا کے لیے ادھر نہ بھٹکتے پھرو خدا کے لیے بنائے راستے راہ خدا مدینے میں مدینے چلے آؤ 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 اور میں کشوں آؤ مدینے چلے کچھو آؤ مدینے چلے اور دست ساقیاں کوثر سے پینے چلے دست ساقی کو سر سے پینے چلے ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہم وہ نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہیں آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے تاجدارے حرم سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پڑھا. کیا بات ہے, بہترین پڑھا. راحت کمال جیتے رہو. چھوٹا سا بہت اچھا پڑھتا ہے, بہت زبردست پڑھ رہا ہے ماشاءاللہ سے, اور رب تعالیٰ تمہیں مزید کامیاب و کامرانی عطا فرمائے. اچھا جی, میں نے واپس جانا ہے جی, تو مجھے ذرا پکڑ لے جی کون سے کیمرہ پکڑ رہا ہے اور کیا کر رہا ہے. میں واپس اپنے مہمانوں کی طرف جاؤں گی جی سیٹ پہ, اور اپنے علماء کرام سے اور مہمانوں سے بات کروں گی.
اور بہترین جی آج کا بڑا زبردست خوبصورت کلام پڑھا اور سما باندھ دیا آج کے اس کلام نے. خوش رہو جیتے رہو. اچھا جی میں اپنے علماء کرام کے پاس اور اپنے مہمانوں کی طرف بھی جاؤں گی. فرحان آپ کی طرف آؤں گی. اچھا فرحان یہ بتائیں اب جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ویک بھی چل رہا ہے امیونائزیشن کے حوالے سے, تو میں چاہوں گی اس حوالے سے تھوڑا سا پیغام دے دیں اور لاسٹلی جو بھی آپ پیغام دینا چاہتے ہیں وہ دے دیجیے. جی تھینک یو ویری مچ. یہ پوری دنیا میں اس وقت ورلڈ امیونائزیشن ویک بن رہا ہے جو کہ 24 تاریخ سے 30 آف دس منتھ کا ہے اپریل میں, اور بہت ہی گہما گہمی ہے. اصل میں ویکسینیشنز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, خاص طور پہ ایکسپینڈیڈ پروگرام آف امیونائزیشن. شبیر صاحب نے جب یہ ہیلتھ منسٹر تھے انہوں نے بہت اچھا کام کیا اس ویکسینیشنز پہ اور پریونشن کی طرف. ہم لوگ سوچتے ہیں یا بیمار ہو جائیں گے تو ہسپتال بنانے چاہیے کہ کہاں پہ علاج ہوگا. اصل میں بچاؤ کے طریقے کے اوپر سارا کانسیپٹ ہے. اب آپ دیکھیں نا کووڈ کتنا نیچے آ گیا بیکاز آف ویکسینیشن لوگوں نے کروائی, اور کووڈ ویکسینیشن جو کہ فری ہوئی. اسی طرح سے یہ ای پی آئی کی ویکسینیشنز جو ہیں یہ بالکل مفت ہیں, فری ہیں, اور 12 بیماریوں کی مہلک بیماریوں کے خلاف جو پیدا ہوئے بچے سے لے کے 15 مہینے تک کے بچوں کو لگائی جاتی ہے اور پلائی بھی جاتی ہے. اس میں پولیو صرف نہیں ہے, ٹی بی ہے, ہیپاٹائٹس ہے, میزل, ممپس, روبیلا, جس کے اندر روٹا وائرس جو ڈائریا کاز کرتا ہے, اور ٹیٹنس سے لوگ مر جاتے ہیں چوٹ لگنے کے بعد. مطلب اتنی ساری بیماریاں ہیں, اور یہ جو ہے اس کی آگاہی ابھی ہو رہی ہے. اور دیکھیں لگائی تو یہ فری جاتی ہیں, شروع سے شبیر صاحب کے دور سے لگائی جا رہی ہیں. اور اس وقت اب بہت اچھا یہ ہوا ہے کہ خاص طور پہ گورنمنٹ آف سندھ نے انیشیٹو دیا ہے کہ اب گورنمنٹ بھی لگا رہی ہے. اچھا. اور پبلک میں عیسیٰ لیب اور دوا گو کے ساتھ بھی کولیبریشن ہوا ہے جس میں وہ بھی فری ویکسینیشن لگا رہے ہیں, ویکسینیٹرز لگ کے, کہ لوگوں کو جن کو گورنمنٹ میں نہیں جانے کا شوق ہے یا وہ سمجھتے نہیں ہیں بہتر ہے, لوگوں کے الگ الگ الہام ہوتے ہیں, تو وہ پرائیویٹ میں جا کے لگا سکتے ہیں. اور وہ ہے لیکن ہر جگہ پہ فری آف کاسٹ ہے, جس کو گورنمنٹ آف سندھ دے رہی ہے. لانگ لائف فار آل کا اس کا ہیش ٹیگ ہے, اور اگر ہم اس کو ہیش ٹیگ کرتے ہیں آپ کے پروگرام کے توسط سے اور ویکسینیشنز لگاتے ہیں بچوں کو, تو بچہ اس کے انٹرنیشنل کمیونٹی کو میسج جائے گا کہ پاکستان جو ہے, لوگ ہمیں بہت نیگیٹو پرسیپشن سے دیکھتے ہیں. تو پرسیپشن سے ہمارے ریسپیکٹڈ پولیٹیشینز نہیں بہتر کر سکتے, ہماری باقی ادارے نہیں کر سکتے, لیکن ہم لوگ خود بھی کر سکتے ہیں. ایک چیز میں گزارش اور کروں گا کہ بہت اچھی بات علامہ صاحب نے بھی کی کہ ہماری آرمڈ فورسز, ان کو بھی سلوٹ ہے. آئی تھنک کہ آج اگر پاکستان میں ایک سینکٹیٹی ہے, اور بلکہ دنیا جو اس کو اسٹرانگ ملک سمجھی جاتی ہے, ہماری آرم فورسز کی وجہ سے ہے. اور ہمیشہ ہمیں ہمارے اداروں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی گہما گہمی ہوں, پریشانیاں ہوں, لیکن اتنے رسپیکٹڈ جو انسٹیٹیوشنز ہیں نا, ان کو ڈس رسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے. تو وی آر آل فار دا آرم فورسز, اور ہم سب کی دعائیں ان کے لیے, ان کی سیکریفائسز کو ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. بالکل بہت اچھی بات آپ نے کہی. شبیر قیم خانی بھائی آپ کی طرف آؤں گی. شبیر بھائی ظاہر سی بات ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مہینہ آتا ہے, ایک لائف میں تھوڑا سا روٹین میں ایک ڈسپلن سا بھی آ جاتا ہے. ادروائز دیکھتے ہیں کہ جی ریگولر وے میں تو بہت ہی زیادہ جو ہے ہم یہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی روٹین ہی نہیں ہو رہی ہوتی, اتنا زیادہ کام کا لوڈ ہوتا ہے. پھر ایک ہلکے کی سیاست بھی ہوتی ہے, اور ہمیشہ سے آپ نے سیاست کی ہے. لوگ بڑی ایکسپیکٹیشنز بھی کرتے ہیں کہ جی ہمارے پاس سب سے پہلے آئے, ہمارا جو سیاستدان ہے ہمارے پاس سب سے پہلے آئے, تو ریپریزنٹیٹیو ہم سے ملے, ہمارے ہر دکھ سکھ میں آئے. اس کو کیسے مینیج کرتے ہیں, اور آج کے توسط سے کیا پیغام دیں گے لوگوں کو؟ دیکھیں جی, آپ نے بات کی سیاست تو خود ایک عبادت ہے. اگر انسان نے ایک نیتی کے ساتھ سب لوگوں سے ملے اور جو اللہ کی مخلوق ہے ان کے وہ کام آئیں, کام تو اللہ کی ذات کرتی ہے, وسیلہ بنے, تو اس پہ اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوتا ہے. اور انسان کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ سب کو خوش کرے, سب اللہ کے ہی اختیار میں, میرے رب کے اختیار میں ہے. انسان کے اختیار میں ہے کوشش کرنا. اور میرا ایمان اور یقین ہے, بلکہ ہم سب کا ایمان و یقین ہے بحیثیت ایک مسلمان کے, کہ جو انسان ایک نیتی سے کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں پھر ضرور برکت بھی ڈالتا ہے اور مدد بھی کرتا ہے. تو یہی کہہ لیں کہ سیاستدان, میں نے کہا نا سیاست تو ایک بڑی عبادت ہے. اور رمضان آپ نے کہا کہ کس طرح آپ مینیج کرتے ہیں, رمضان میں تو تقریباً میں سمجھتا ہوں ایکٹیویٹیز جو ہے وہ محدود ہوتی ہیں. البتہ کچھ دنوں پہلے جو پاکستان کی سیاست میں جو رہا وہ اس میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, لیکن فی الحال ہماری اگر پولیٹیکل پارٹی کے حوالے سے دیکھیں تو صرف اس وقت تو افطار پارٹیاں ہی ہو رہی ہیں, بس افطار پارٹی اٹینڈ کرتے ہیں اور بس عبادت کرتے ہیں. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. بہرحال اب تو گو رمضان المبارک کا مہینہ ابھی اختتام پر ہے, الوداع ہم کہنے والے ہیں اس ماہ رمضان کو. آج میرے خیال 2 روزے یا 3 روزے رہ گئے ہیں, اور میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اب پتہ نہیں کس کی زندگی نہیں ہے کہ اگلے رمضان کس کو نصیب ہوں. بہرحال یہ ماہ رمضان کا مہینہ بڑا برکتوں کا مہینہ ہے, اور خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ مہینے نصیب ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے
देखें 12 माह होते हैं, 12 माह में 11 माह का नाम तो अरबों ने रखा, इंसानों ने रखा, लेकिन माह रमज़ान ऐसा जिसका अल्लाह ताला ने खुद इसका नाम रखा। और ये माह रमज़ान के अंदर आप देखिए इसकी फजीलत देखिए, इसमें पाकिस्तान बना, फिर इसमें कुरान नाजिल हुआ, हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा उनका वसाल हुआ, फिर हज़रत आयशा का यहाँ, और फिर ग़ज़वा बदर इस माह में 17 रमज़ान को, तो इस महीने की फजीलत तो बहुत है। तो बस अल्लाह ताला ये जो इसमें बरकतें हैं, अल्लाह ताला हमें, हम सबको जो मुसलमान हैं, हमको सबको नसीब हों, ये बरकतें भी नसीब हों। और बस मैं एक पैगाम ज़रूर दूंगा, क्योंकि ईद उल फितर की भी आमद ईद उल फितर की भी, तो हम अपने इर्द गिर्द ज़रूर लोगों को देखें, कौन सा वो जो लोग हैं जिनकी इतनी दस्तरस नहीं कि अपने बच्चों के कपड़े भी बना सकें या उसकी खुद, तो हम ज़रूर अपनी खुशियों में उनको भी हम शामिल करें। और सबसे बड़ी खुशी कि खुशियाँ, हम खुश रहें और खुशियाँ बाँटें। जब हम खुशियाँ बांटेंगे तो इंशाल्लाह ताला फिर हम खुद भी खुश रहेंगे। तो जीता तो इंसान अपने लिए तो सभी जीते हैं, मज़ा तभी जब दूसरों के लिए जिया जाए। बहुत तो खूबसूरत बात, बिल्कुल बहुत अच्छी बात की शब्बीर करीम खानी साहब आपने भी, और बहुत खूबसूरत बात की कि ज़िंदगी का मकसद यही है कि दूसरों के लिए जिया जाए, अपने लिए तो सभी जीते हैं। अल्लामा साहब आपकी तरफ आऊँगी और चाहूँगी कि बस वन लाइनर में थोड़ी सी अगर आप कुछ एंड में कहना चाहते हैं तो क्या, और फिर दुआ करा लीजिए। हाँ बहुत अच्छी बातें हुई जी, और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद की किरण जो है, ये हम सब ने जो गुफ्तगू की, तो नाउम्मीदी जो है कुफ्र है और उम्मीद पे दुनिया कायम है। अल्लाह करेगा कि ये सारी जो हलचल है ये सब ख़त्म होगी और पाकिस्तान तरक्की करेगा। हम सबको मिल के देखें, एक दूसरे पे जब तक हम ना करें क्रिटिसाइज़, जिस माशरे में नहीं होता तरक्की रुक जाती है। जब तक हम एक दूसरे को नहीं बताएंगे कि आप में ये खामी है, हम में ये खामी है, तो फिर ये खामियां दूर नहीं हो सकेंगी। तो हमारा पाकिस्तान का हुस्न ये है कि सियासतदान अपनी जगह, उलमा अपनी जगह, जैसे कि ये ईसाई वाले हमारे ब्रदर ने इतनी बड़ी अपनी इनकी एक खिदमत का बड़ा दायरा है, तो हर शख्स अपनी जगह जो है वो खिदमत अदा कर रहा है पाकिस्तान के लिए, और हम सब का मोटिव भी जो है वो पाकिस्तान है। तो खुदा करेगा कि पाकिस्तान कायम दायम रहेगा और इंशाअल्लाह आइंदा बरस हम फिर इस तरीके से रमज़ान में बैठेंगे। आमीन आमीन, दुआ करा लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, अहले बैत अतार का। आज 27वां रोज़ा है, लैलतुल क़द्र की शब गुजरी है। परवरदिगारा हमारे इस बैठने को, यहाँ जो कुछ हमने सुना, पढ़ा गया, गुफ्तगू हुई, अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा। परवरदिगारा हमारे गुनाहान कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा, हमारे मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमा। मेरे मालिक पाकिस्तान को इस्तेहकाम अता फरमा। मेरे मालिक हमारे गुज़िश्तगान जो दुनिया में नहीं रहे, परवरदिगारा उन सब को इस माह में लैलतुल क़द्र की रात गुजरी है, उन सब की को शफात मोहम्मद व आले मोहम्मद नसीब फरमा। ममलकत खुदाज़ाद पाकिस्तान में जितने लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे हैं उन सब को कामयाबी व कामरानी अता फरमा। K21 की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। मेरे मालिक आए ये रमज़ान अब अलविदा कह रहे हैं, आइंदा रमज़ान तक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। मेरे मालिक जुल्म बढ़ गया है, जुल्म के ख़ात्मे के लिए इमाम ज़माना इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताजील फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउन अलीम बिरहमतिका या रहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आमीन या रब्बुल आलमीन। और मैं चूँकि ख़ास तौर पे तीसरा अशरा है तो इस हवाले से बार बार यही कह रही हूँ कि रब ताला हम सबको जहन्नुम की आग से निजात दिलाए। आमीन आमीन। क्योंकि मैं बार बार कह रही हूँ नारिया का जिक्र कुरान पाक में है और नारिया एक दहकती हुई आग है, और इस अशरे का ख़ास कर मकसद हमारा यही था जो पूरे हमने बात भी की कि जहन्नुम की आग। मैं कहती हूँ कि एक तपिश या ज़रा सी चिंगारी अगर आपको लग जाती है तो कितनी तकलीफ़ में हम चुलबुला उठते हैं, तिल मिला उठते हैं। तो सोचें कि वो जहन्नुम की आग क्या होगी। तो प्लीज़ अपने आमाल को, अपना मुहाज़ा करें, अपनी इबादतों और रियाज़तों को तेज़ तरीन कर दें। इसी दुआ के साथ जी इस ट्रांसमिशन के सिलसिले के इख्तिताम की तरफ बढ़ेंगे। और जाते जाते नाजरीन जो है हमारे साथ कामरान बैठे हुए चिश्ती साहब, तो मैं चाहूँगी उनसे कि जी वो एक दुआया कलाम बस पेश कर दें, तो फिर उसी से हम इख्तिताम की तरफ बढ़ें। नहीं, यहीं बैठ कीजिए। है गम पारा पारा
خوشبو ساڈی حاضری آقا قبول کر دے تینو پاکے سیاہ لباس تائیں ساڈی حاضری آقا قبول کر دے رمضان ہے